آپ کو اہم خبر دیں، وزیر اطلاعات فواد چوہدری اور وزیر مملکت فاروق حبیب سے سی پی این ای کے وفد کی ملاقات، وفد میں سی پی این ای کے نائب صدر اسلام آباد سردار خان نیازی بھی شریک، فواد چوہدری فاروق حبیب کی سی پی این ای کے نو منتخب اراکین کو شرکت شریک، سی پی این ای کا اشتراک کی تقسیم اور نئی ڈیجیٹل پالیسی بارے تحفظات کا اظہار، وفاقی وزیر مملکت کی سی پی این ای کو مسائل کے حل کی یقین دہانی، ڈیجیٹل میڈیا پالیسی کا خیر مقدم، ممبر پبلیکیشنز کو رجسٹر ہونا چاہیے، وفاقی وزیر فواد چوہدری کہتے ہیں ممبر پبلیکیشنز بائی ڈیفالٹ رجسٹر ہوں گے، صحافیوں کے حقوق کے لیے سی پی این ای کردار ناقابل فراموش ہے، علاقائی اخبارات کو مضبوط کرنے میں بھرپور مدد کریں گے، کلائنٹس کی ادائیگی بارے مسائل موجود بات کریں گے، پی ٹی آئی حکومت ورکنگ جرنلسٹ کے پیچھے کھڑی ہے، نئی ڈیجیٹل میڈیا پالیسی سے شفافیت کو فروغ ملے گا۔ وزیر اطلاعات فواد چوہدری اور وزیر مملکت فاروق حبیب سے سی پی این ای وفد کی ملاقات، وفد میں سی پی این ای کے نائب صدر اسلام آباد سردار خان نیازی بھی شریک، فواد چوہدری اور فاروق حبیب کی سی پی این ای کے نو منتخب اراکین کو مبارکباد، سی پی این ای کا اشتراک کی تقسیم اور نئی ڈیجیٹل پالیسی بارے تحفظات کا اظہار، وفاقی وزیر وزیر مملکت کی سی پی این ای کو مسائل کے حل کی یقین دہانی، ڈیجیٹل میڈیا پالیسی کا خیر مقدم، ممبر پبلیکیشنز کو رجسٹر ہونا چاہیے۔ اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔